جلے ویکون نور سن حالکا ولم یتقدم وقت ولا زمان ولم یتعاوره زیادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب الرأي الحمد والمقام المحمود أبي القاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم لا تلبسوا الحق بالباطل واتكتموا الحق وأنتم تعلمون اعتراف کے ساتھ کہ موضوع کا حق جس طرح سے ادا ہونا چاہیے اب ان سلسلہ تقاریر میں بوجہ علالت ممکن نہیں. آپ حضرات کا شکر گزار ہوں کہ اس کے باوجود جس توجہ کے ساتھ میرے ان معروضات کو مسموع نہیں بلکہ مطبوع بنایا جا رہا ہے اور جس طرح سے اس کو آپ قبول فرما رہے ہیں وہ یقیناً میرے لیے سرمایہ صد نازش ہے اور یہ بھی کہ تنہا یہ مجمع نہیں اب کی دفعہ یہ پہلا موقع ہے کہ ہم نشتر پارک کی تقریر کو لاہور میں ریلے کر رہے ہیں اور برادران لاہور ہم کو سن رہے ہیں. میں ان سے بھی بعد سلام عذرخواہ ہوں کہ شاید موضوع کے متعلق ان کے توقعات اس طرح پورے نہ ہو جس کی ان کو امید ہو. میں اپنی حد تک یقیناً جہاں تک مجھ سے ممکن ہوگا کمی نہیں کروں گا، مگر چونکہ ہمیشہ فقر و مباہات کرتا رہا ہوں
آپ حضرات کے ذوق سماعت و قبول پر، اس لیے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ مسائل کو سمجھتے ہوئے ممکن ہے کہ آپ کچھ اور وضاحت چاہیں۔ وقت کی قلت اور محدود اوقات میں ایک مستقل اور طویل بحث، ظاہر ہے جس طرح سے ہو اور جس طرح سے اتمام پائے، میں اللہ کا شکر کروں گا اگر وہ مسائل زیر بحث آ جائیں جن تک ہم پہنچنا چاہتے ہیں۔ عنوان آپ کو یاد ہے، اسلام اور حقوق بشر، اسلام اینڈ ہیومن رائٹس۔ یہ عنوان انگریزی میں اس لیے دیا گیا تھا کہ ہیومن رائٹس کے دو لفظ ہم نے لے لیے تھے یونائٹڈ نیشنز کے چارٹر سے، اور یہ سمجھنے کے لیے کہ ان 30 آرٹیکلز کے بعد یونائٹڈ نیشنز کے انسانی حقوق کے چارٹر کے بعد یہ دعویٰ کہ بہیمیت انسان سے لے کر آج تک ایسا مکمل دستور نہیں تیار کیا گیا، اور اس کی مبارک باد خود اقوام متحدہ نے اپنے آپ کو دی، اپنے ارکان کو دی کہ مبارک ہو اقوام عالم کو کہ اب ہم نے حقوق بشر کا فیصلہ کر دیا۔ تو کل گفتگو یہی تھی اور وہیں سے شروع کر رہا ہوں کہ اگر کوئی قوم، کوئی جماعت، کوئی ادارہ ان انسانی حقوق کو ادا کرنے میں کوتاہی کرے تو وہ کون سی طاقت ہے اقوام متحدہ کے پاس جو اس قوم کو، اس ادارے کو، اس معاشرے کو مجبور کرے یہ بتلا کر کہ یہ قوم مظلوم ہے، اس پر ظلم نہ کیا جائے۔ وہ کون سی طاقت ہے یونائٹڈ نیشنز کے پاس جو یہ کہے کہ ہم عدل و انصاف کے فقط حامی ہی نہیں، ضامن بھی ہیں۔ اور اس طرح سے ہم دیکھیں گے کہ عدل و انصاف ہوگا، مگر آپ کو تعجب ہوگا کہ پورے 30 آرٹیکلز کے بعد اگر یہ جملہ یونائٹڈ نیشنز کے چارٹر میں آ جائے اور اس کے بعد آپ کو اگر شبہات پیدا ہو جائیں تو میرے اور کسی کے لیے عجب کا مقام نہیں۔ اسٹرکٹلی As such the declaration cannot strictly speaking be said to constitute part of international law or of any municipal law, and it is generally recognized that the declaration is not a legal instrument. Yeh koi aisi صورت نہیں کہ ہمارے محترم وکلاء اس چارٹر کو لے کر
کسی کی حمایت میں گفتگو کرنے کے لیے اور بحث کرنے کے لیے کھڑے ہو جائیں, اس لیے کہ وہ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ لیگل انسٹرومنٹ نہیں ہے. اور میں نے اس عنوان سے پہلے لفظ اسلام اس لیے رکھا کہ وہاں جس چیز کو کہا یہ حق ہے تو یہ بتلایا کہ ادا نہ ہو تو سزا یہ ہے. دنیا کی یہ تمام قومیں مل کر جس نتیجے پر پہنچ رہی ہیں وہ نتیجہ یہ ہے کہ یہ لیگل انسٹرومنٹ نہیں ہے. اور جیسا کہ کل عرض کر رہا تھا, اگر سبوں نے مان بھی لیا کہ ہم مجبور ہو جائیں گے کہ ہم یہ کام کریں گے, اور اگر پانچ طاقتوں میں سے کسی ایک طاقت نے ویٹو کر دیا تو اس کے معنی یہ ہے کہ ساری دنیا کی قومیں منہ تکتی رہ جائیں گی, اور ایک کے اعتراض سے وہ صحیح معنی میں منصوبہ, وہ مقصود, وہ مطلب, وہ مدعا یا وہ تلاش حق جو کوئی مظلوم قوم کے لیے لازم ہے وہ ختم ہو جائے ایک ویٹو سے. اور اسلام کا اس لیے میں نے نام پہلے رکھا ہیومن رائٹس سے, کہ اسلام کو پھیلانے والا, وحی ربانی کو ہم تک پہنچانے والا, اختیار کل کے ساتھ آنے والا, امر و نہی کی ذمہ داریوں کو قبول کرنے والا, نذیر بشیر, سراج منیر, رحمت للعالمین, وہ کہ جس کے لیے مقام بشریت آج تک حیران ہے کہ کس بلندی پر وہ فائز ہے. وہ اپنے آپ کو جب ڈیفائن کرتا ہے سورہ اعراف میں, جب اپنے کو پہچنواتا ہے تو ویٹو تو ایک طرف, وہ یہ کہتا ہے کہ یہ احکام لا رہا ہوں, لا قل لا املک لنفسی نفعا ولا ذرہ, یاد رکھو میں اپنے نفس کے لیے نہ نفع کا مالک ہوں نہ ضرر کا مالک ہوں. قل لا املک لنفسی نفعا ولا ذرہ الا ما شاء اللہ, میں اپنے نفس کے لیے نہ نفع کا مالک ہوں نہ ضرر کا, مگر ہی کہ خدا چاہے. جس نے اپنے آپ کو سپرد کر دیا ہو اللہ کی مرضی کے, تو یہی سپردگی عین تسلیم ہوئی. یہ تسلیم کی صورت اسلام مجسم بنی, اور ختمی مرتبہ اس منزل پر پہنچ کر یہ نہیں کہتے کہ ادھر سے اگر حکم کوئی آئے تو روکوں گا. ختمی مرتبہ یہ نہیں کہتے کہ مصلحتوں کو دیکھوں گا. ختمی مرتبہ یہ نہیں کہتے کہ مناسب سمجھوں گا تو عمل کروں گا. ختمی مرتبہ فرماتے ہیں کہ جو حکم ہوگا اس کی تعمیل کروں گا. تو آپ نے دیکھا کہ اسلام میں جو حقوق بشر معین کیے اور جو حق انسان کو دیا, اس میں کسی انسان کو یہ اختیار نہیں دیا کہ خدا نے حلال کیا ہے میں حرام قرار دیتا ہوں. کسی کو اختیار نہیں دیا,
کہ اگر اللہ نے کسی کی حرمت کا حکم دیا ہے تو میں اس کی حلت کا حکم دیتا ہوں. یہ اختیار نہیں ملا, اور جب یہ اختیار کسی کو عطا نہیں ہوا تو ایسے میں حقوق کی تقسیم ہوئی, اس کی کچھ کیٹیگریز تھے, اور وہ یہ تھے کہ ایک وہ حق تھا کہ جس کو فریضہ لازم, فرض, واجب گردانا گیا. عزیزان محترم, ظاہر ہے کہ قانونی تعریف کے جاننے کے باوجود سننے والوں کے درمیان اس بات پر مجبور ہوں کہ عام لفظوں میں حق کی پہلے تعریف کر دوں کہ حق کیا ہے, رائٹ کیا ہے. حق اس شے کو کہتے ہیں کہ جس سے کسی کو وہ اختیار و تسلط و تصرف ملے جس کی بنا پر وہ اپنے نفع اور اپنی بہتری کو حاصل کر سکے, اپنی نفع اپنی بہتری کو حاصل کر سکے اختیار و تسلط و تصرف حق عطا کرتا ہے. اور اگر کوئی اپنے اختیار و تسلط و تصرف کو اپنی خوشی سے چھوڑ دے تو وہ دوسروں کے لیے اختیار و تسلط و تصرف پیدا کر دے. مگر اسلام میں واجب اس کو کہتے ہیں کہ حق کے پیدا ہونے کے بعد جو اختیار و تسلط و تصرف ہے وہ کبھی ساقط نہیں ہوتا, کبھی منتقل نہیں ہوتا, کسی دوسرے کے حوالے نہیں کیا جا سکتا. اگر بندگی حق ہے اور پہلا حق ہے کہ ہم اس اختیار حقیقی کی طرف دیکھ کر جو مختار کل کو حاصل ہے, اگر ہم سجدہ ریز ہونے کو حق حیات سمجھتے ہیں تو کیا یہ حق اس قابل ہے کہ آپ دوسروں کے حق میں دستبردار ہو جائیں؟ نہیں, نہیں. اسی کو فریضہ واجب کہتے ہیں, فرض کہتے ہیں, اس کو حق لازم کہتے ہیں جو منتقل نہیں ہوتا. یعنی اس کو سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ ممکن ہے کہ کچھ ایسے حقوق ہوں کہ جو انسان ادا نہ کر سکے, مگر اس کے بالمقابل کچھ ایسے حقوق اسلام میں ہیں کہ جس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. مثال یہ ہے کہ ماں باپ پر یہ لازم ہے کہ اپنے بچوں کی تربیت کریں, مگر اسلام کا قانون یہ ہے کہ اگر ماں باپ میں یہ استطاعت نہ ہو کہ بچے کی تربیت کر سکیں لیکن بچہ کسی نہ کسی صورت اس قابل ہو جائے کہ ماں باپ کو پال سکے, اور اگر نہ پالے تو حق ساقط نہیں ہوتا. بڑی عجیب منزل ہے, بڑی عجیب منزل ہے. وہ حق ساقط نہیں ہوتا ماں باپ کی اطاعت, ماں باپ کی نگرانی, ماں باپ کی حفاظت, ماں باپ کی فلاح و بہبود کی فکر اولاد پر سے ساقط نہیں ہے, اگرچہ ماں باپ اولاد کا حق ادا نہ کرے. یہ اسلام ہے, یہ اسلام ہے. اور اتنا زبردست یہ فریضہ ہے
کہ ماں باپ کا حق ادا کرو کہ ذات واجب نے اپنی بندگی کے فوراً بعد ماں باپ کا نام لیا لا تشرکوا باللہ شیئا، اللہ کا کسی کو شریک نہ بناؤ، وبالوالدین احسانا، ہر ماں باپ کے ساتھ نیکی کرو، یہ نہیں کہو کہ اللہ کا کسی کو شریک نہ بناؤ، نماز پڑھو، روزہ رکھو، زکات دو، حج کرو، نہیں، تین مقام پر قرآن میں یہی گفتگو ہے، خبردار اللہ کا کسی کو شریک نہ بنانا اور ماں باپ کے ساتھ نیکی کرو۔ وبالوالدین احسانا، ماں باپ کے ساتھ نیکی کرو، اس لیے کہ میں خلاق کل ہوں، میرا حق تو ہے ہی، مگر میں نے اپنی اس قدرت خلقت کے لیے جو واسطے بنائے تھے ان واسطوں کی حتک حرمت نہ ہو، ان واسطوں کا احترام ہو، اس لیے ماں باپ کا خیال کرو، وہ کافر صحیح، وہ کافر صحیح، اسلام نہ چھوڑا مگر احترام کرو۔ احکام ہے، یہ ہمارے قوانین ہیں، اور اگر وہ دعوت کفر دے تو آہستگی سے نرمی سے رد کرو، ولیکن لا تقولوا اف لهما، پکار کے ماں باپ کے سامنے گفتگو نہ کرو، اف اف نہ کرو، یہ قرآن مجید میں ایک مقام پہ الف اور فے، اف نہ کرو، یعنی اتنا سا بھی جملہ زبان سے نہ نکلے کہ سننے والا کہے کہ بیٹے کے دل کو درد ہوا، اتنی احتیاط کروائی کہ خبردار ماں باپ کا احترام کرو، تو جو اپنے ماں باپ کا احترام کرتا ہے وہ رسول کے ماں باپ کا بھی احترام کرتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ محسن انسانیت کے ماں باپ کا احترام بھی لازم ہے، پھر کیسیت دیدہ دلیری کہ کوئی یہ کہہ دے کہ اسلام کے آنے سے پہلے مر گئے تھے اس لیے مسلم کیسے کہیں، تو تم کو اس بحث کی ضرورت کیا ہے؟ تمہارے اپنے ماں باپ کے لیے کہا گیا کہ اگر وہ کافر بھی ہو اور کفر کی طرف بھی بلائے تو جھڑکو نہیں، ان کی خبر گیری سے اپنے آپ کو نہ ہٹاؤ، ان سے منہ نہ موڑو، تو تکلیف کے باعث ہے اور تکلیف کا پیدا کرنے والا یہ امر ہے کہ انسان صحیح معنی میں والدین رسول کے متعلق گفتگو کرے، والدین رسول کے متعلق گفتگو کرے، تاریخ تاریخ اور تاریخ کے بدلتے ہوئے لمحات، کہ اسلام سے کتنے برس پہلے
یا اسلام کے آنے سے کتنی مدت قبل کون مر گیا یہ گفتگو نہیں ہے. گفتگو یہ ہے کہ ختمی مرتبت کیا عیسیٰ ہے کہ جن کا کوئی باپ نہیں تھا, اور اگر ان کے کوئی پدر گرامی ہیں تو عالم اسلام کے لیے وہ ایسے ہی قابل احترام ہیں کہ جیسے ہم ذات رسالت کی خدمت میں اپنے عقیدہ کو احترام کو پیش کرتے ہیں, یہ ثابت کر سکیں کہ آپ کا ادب کیا تو آپ کے والدین کا بھی ادب کیا. عزیزو, گفتگو اس مقام پر طویل نہیں ہوگی, بات سے بات آگے بڑھتی ہے, بات سے بات آگے بڑھتی ہے. دوستی اور محبت کا تقاضا یہی ہے, دوستی اور محبت کا تقاضا یہی ہے کہ جس کسی نے اسلام کی اس طرح سے تبلیغ کی ہو یا جس کسی نے اسلام کی حفاظت کی ہو ان کے ماں باپ کے متعلق گفتگو نہ کی جائے. میرے منہ دعا کو آپ سمجھ گئے, ہم کیا اس بات کی تحقیق لازم ہے. بہرحال میں یہ سمجھ کے چپ ہو جاتا ہوں کہ یہ تجربہ وہی ہوگا جس کو خود اپنے ماں باپ کا احترام مقصود نہ ہو. ذات واجب نے کہا ذات تشرکو باللہ شیئا, خدا کا کسی کو شریک نہ بناؤ, اور اپنے ماں باپ کی نیکیوں کا خیال کرو اور ان کے ساتھ نیکی سے پیش آؤ. اور اس کے فوراً بعد ایک جملہ ہے, میں پوری آیت جب سلسلہ تقاریر میں پیش کروں گا تو آپ اندازہ کریں گے کہ کتنی اہمیت ہے اس جملے کی. مگر ربط کلام کے لیے گفتگو یہ تھی, ربط کلام کے لیے گفتگو یہ تھی کہ یہاں یہ نہیں کہا کہ ماں باپ پہ لازم ہے کہ بچوں کی تربیت کرے اس لیے کہ نسلیں پھیلتی ہیں اور کہیں یہ نسل بے تربیت نہ رہ جائے, یہ نہیں کہا, بلکہ نسل سے کہا کہ گزشتگان کا احترام کرو. یہ عظیم منزل ہے. ارے بھائی, آنے والی نسل کی تو فکر کیجئے, نہیں آنے والی نسل سے کہا کہ جانے والوں کی فکر کرو, جانے والوں کی فکر کرو. تو ایسی منزل پر قرآن سب سے پہلے جس حق کو منواتا ہے وہ حق عبودیت ہے, وہ حق بندگی ہے. انسان کے حقوق میں پہلا حق یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو بندہ جانے, عبدیت کی منزل پر جانے. سجدہ ریز ہو, کوئی اس کا پیدا کرنے والا ہے, کوئی اس کا مالک و مختار ہے, اور ایسا مالک یفعل ما یشاء و یختار ما کان لہم الخیرہ, جس کو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے. یخلق ما یشاء و یختار, جس کو چاہتا ہے خلق کرتا ہے, جس کو چاہتا ہے اختیار دیتا ہے. کسی اور کو اختیار نہیں ہے, اتنا صاحب اختیار کہ لا یسأل عما یفعل, اس سے پوچھا نہیں جا سکتا کہ وہ کیا کر رہا ہے, اس سے پوچھا نہیں جا سکتا کہ وہ کیا کرتا ہے. حق دو طرفہ ہوتا ہے, میرا حق اگر آپ پر ہے تو آپ کا حق مجھ پر ہے, مگر یہ ایک ہی منزل ہے
ہے، مگر کوئی یہ نہیں کہتا کہ میرا حق اس پر یہ ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ جو چاہے کرے، عدل ہی عدل ہے۔ دیکھیے اس تصور پہ پھر نظر رہے کہ وہ جو چاہے کرے، نہیں یہ ہمارا حق تھا اللہ پر، کبھی کوئی بندہ نہیں کہہ سکتا۔ کیوں؟ اس لیے جو کرے گا وہ عین عدل ہے، جو کرے گا وہ عین عدل ہے۔ حق وہ مانگے جو اپنے خالق کو ظالم سمجھے۔ جو اپنے خالق کو عادل نہ جانے وہ خالق سے حق مانگے، میرا حق دے دے۔ نہیں، وہ خالق کے لیے نہیں ہے، سب کے لیے، کہ وہاں اسی کے لیے یہ زیبا ہے کہ سب اس کا حق ادا کرے، اور اس سے کوئی یہ مطالبہ نہیں کر سکتا کہ ہمارا بھی تو کوئی حق ہے۔ اور اس کے فوراً بعد جب بندگی کی گفتگو آئی تو پتا چلا کہ تو نے پیدا کیا ہم کو، ساری کائنات کو، ہر انسان کو، بلا افتراق ہے، لون و لسان و حدود جغرافی سب کو تو نے پیدا کیا، اور چونکہ سورس ایک ہے، منبع ایک ہے، مرجع ایک ہے، خالق ایک ہے، تو نے پیدا کیا، اس لیے انسان پر انسان کا حق ہے، قوموں پر قوموں کا حق ہے۔ جو چیز یونائٹڈ نیشنز کے پریمبل میں نہ آ سکی، اور یہاں لازم ہے کہ انسان یہ جانے کہ ایک خالق کل ہے، اور چونکہ اس نے پیدا کیا ہے، وہ حی ہے، قیوم ہے، لم یزل ہے، لا یزال ہے، اور پھر وہ عزیز ہے، جبار ہے، متکبر ہے، وہ رازق ہے، وہ علیم ہے، وہ قدیر ہے، وہ مختار کل ہے، سب کا خالق ہے، سب کا روزی رساں ہے۔ یہ سوچ کر نہیں دیتا کہ کس کا ایمان کتنا ہے، اس تعاقب کے بعد اور ملائکہ کی اس رپورٹ کے بعد روزی نہیں دیتا کہ کون مسلم ہے، کون مشرک، کون مومن ہے، کون کافر، دیتا ہے سب کو، دیتا ہے سب کو۔ تو آپ نے دیکھا اسلام اپنے نظریہ حقوق میں اس رحمانیت الہی کو پیش کرتا ہے کہ سب کو ملنا چاہیے، کسی کو بھوکا نہ رہنا چاہیے، کسی کو خوف کے عالم میں نہ رہنا چاہیے۔ آپ نے بڑی زحمتوں کے بعد یہ دعویٰ کیا کہ انسان کی پہلی حیوانی زندگی سے لے کر آج تک اتنا مکمل، اتنا مکمل اعلامیہ حقوق بشر کبھی نہیں دیا گیا۔ تو ظاہر ہے کہ حکومتوں کی طرف سے یہ اشارہ ہے، اس لیے ہم گفتگو نہیں کرتے، مگر قرآن کے پڑھنے والے ساری دنیا میں یہ جانتے ہیں کہ جو حقوق بشر ختمی مرتبت نے قرآن کے ذریعے انسان تک پہنچائے، اس میں اس امر کی صراحت و وضاحت کر دی کہ
کوئی شخص کسی کو اس بنا پر کہ یہ غیر مسلم ہے بھوکا نہ رکھے، ختمی مرتبت، اور اس کے بعد حضرت امیر المومنین دونوں نے ایک فیصلہ کیا، راستے سے مولا گزر رہے تھے، ایک یہودی سر جھکائے ہاتھ کو بلند کیے مانگ رہا تھا، بوڑھا تھا، رک کے پوچھا کیا بات ہے؟ کہا بھوکا ہے، کہا کیوں نہیں دیتے؟ کہا یہودی ہے، کہاں لکھا ہے یہ کہ یہودی بھوکا ہے تو نہ دو؟ جب تک وہ جوان تھا تم نے خدمت لی، اور اب بوڑھا ہو گیا ہے تو اس کو اسی حالت پہ چھوڑا جاتا ہے. ارشاد فرمایا بیت المال کے خزانہ دار کو بلایا جائے اور بیت المال سے اس کی تنخواہ مقرر کر دی. یہ دور علوی کی مثال ہے کہ یہودی اس دور میں بھوکا نہ رہے. بہرحال ہم خود یہ جان رہے ہیں کہ اس کی رحمانیت یہ نہیں دیکھتی کہ کون مسلم ہے اور کون مشرک ہے، کون مومن ہے اور کون کافر ہے. اس کے خان نعمت سے سب سیر ہو رہے ہیں، نمرود کو بھی پال رہا ہے، ابراہیم کو بھی پال رہا ہے، موسیٰ کی بھی پرورش ہو رہی ہے، فرعون کی بھی پرورش ہو رہی ہے. دینے کا دن اور ہے، حساب کا دن اور ہے. اس کی رحمانیت نے اپنے جود و عطا سے پوری نوع انسانی کو سرفراز کیا. ہوا چلی تو ہوا کے جھونکوں کو یہ حکم نہیں ہوا کہ فقط ایمان لانے والوں کو حیات دی جائے. پانی برسا تو پانی کے برسانے والے ملائک کو یہ حکم نہیں ہوا کہ فقط تسلیم کرنے والوں کو پانی ملے، نہیں، سب پیئیں، سب کھائیں، سب جیئیں، سب رہیں، سب آرام کریں، مگر عقل اگر ہے تو اس لیے نہیں ہے کہ یہ ڈھونڈو کہ حق کیا ہے، عقل اگر ہے تو یہ ڈھونڈو کہ کس نے پیدا کیا ہے. میری گفتگو کو آپ سمجھ رہے ہیں، اور ظاہر ہے کہ میں جیسا کہ آپ جانتے ہیں دور آخر کی میری تقریریں ہیں، اور ایسی حالت میں میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے کہ اگر میں ان تقریروں میں اپنے پیغام کو پہنچا سکا اور پھر مجھے زندگی اگر مہلت بھی نہ دے تو میں یہ سمجھوں گا کہ میں نے اپنے فریضے کو ادا کیا. یہاں یہ ہے کہ اس لیے عقل نہیں دی گئی کہ تم یہ تحقیق کرو کہ حق کیا ہے، اور وہاں پہلی دفعہ یونائٹڈ نیشنز کے چارٹر میں پہلی دفعہ پہلا آرٹیکل جو یقیناً آپ کو آوازِ بلند سلمان یا
پہلا آرٹیکل ہے، میں پہلے اس کو انگریزی میں پڑھوں اور پھر اس کا ترجمہ کروں۔ آرٹیکل نمبر ون، آل ہیومن بینگز آر بورن فری اینڈ ایکول ان ڈگنیٹی اینڈ رائٹس، دے آر انڈاؤڈ وتھ ریزن اینڈ کانشنس اینڈ شوڈ ایکٹ ٹوورڈز ون اندر ان اے اسپرٹ آف بردرہڈ۔ تمام انسان آزاد پیدا ہوئے، آزاد پیدا ہوئے، سب کو عقل ہے اور ضمیر ہے، اس لیے ہر انسان دوسرے انسان کے ساتھ برادرانہ سلوک کرے، یہ پہلا آرٹیکل ہے۔ ظاہر ہے عقل مندان جہاں نے مل کر یہ دفاع اس مقام پر اولیت کے ساتھ قائم کی۔ مجھے صرف یہ پوچھنا ہے کہ عقل اس لیے ہے کہ حق کو پہچانا جائے کہ میرا کیا حق ہے، یا عقل اس لیے ہے کہ اس حق کو پہچانا جائے کہ کون حق کے حقیقی ہے؟ بڑا فرق ہے، بڑا فرق ہے اپنے رائٹ کو دیکھنا اور اس حق کو پہچاننا جس نے خلق کیا ہے۔ اگر اس میں یہ جملہ آ جاتا جیسے کہ اسلام کے دستور میں آیا، جس طرح سے کہ اسلام نے جو اعلامیہ حقوق بشر قرآن کی صورت میں دیا کہ خالق کو مانو، اس کو تسلیم کرو، وہ ہے تمہارا پیدا کرنے والا۔ تم کو عقل اس لیے دی گئی ہے کہ اپنے رب کو جانو کہ تم کو کسی نے پیدا کیا ہے۔ اگر تم جان لو گے، اگر تم جان لو گے کہ تم کو کسی نے پیدا کیا ہے، تو تم سمجھ لو گے کہ پیدا کرنے والا ایک ہے، سبوں کو پیدا کیا۔ تو اب وہ ارشاد فرماتا ہے وما خلقکم ولا بعثکم الا کنفس واحدہ، اے گروہ انسان، اے نوع انسان، تمہاری خلقت اور تمہارا دوبارہ اٹھایا جانا نفس واحد کی طرح سے ہے۔ تو اب اس کے بعد آخری ٹکڑا موضوع ہوتا کہ اب ایک دوسرے کا خیال کرے۔ بھائی میں ذرا سا بلند ہو رہا ہوں، میری فکر کا ساتھ دیجئے۔ اگر خدا کے وجود کو ثابت کرتے ہیں تو پھر آخری جملہ درست ہے کہ ایک دوسرے کا خیال کرے، اور اگر وجود باری ثابت نہیں ہے اور اگر فقط عقل کے حوالے کرتے ہیں کہ عقل یہ سمجھے کہ یہ سب بھائی ہیں، تو یہ ہزاروں انسان ہمارے بھائیوں میں سے کیوں اسیر ہیں؟ یہ لاکھوں انسانوں کا کیوں لہو بہایا جا رہا ہے؟ یہ غریب پریشان مائیں، بہنیں، بیویاں، عورتیں، یہ فریاد کناں کیوں ہیں؟ اگر عقل ہی سہارا ہے تو کیا یہ سارے بے عقل ہیں؟ مسولینی نے ابسینیا پہ حملہ کر دیا اور بڑی شدت کے ساتھ حملہ کیا، اس کو برطانیہ نے دھمکی دی اور کہا کہ تم نے ابسینیا پہ حملہ کیوں کیا؟ تو مسولینی نے جو جواب دیا برطانیہ کو، اقبال نے لکھا کہ مسولینی کا جواب آدم کشی کل روا رکھی تھی تم نے، میں روا رکھتا ہوں آج۔ مسولینی کا جواب برطانیہ کے نام یہ تھا، پردہ تہذیب میں غارت گری آدم کشی کل روا رکھی تھی تم نے، میں روا رکھتا ہوں آج۔ تو آپ نے دیکھا اگر
عقل پر چھوڑ دیا جائے کہ وہ ظلم نہ کرے. میں سمجھتا ہوں کہ میں نے اپنا وقت لیا. اگر عقل پر چھوڑ دیا جائے کہ وہ ظلم نہ کرے تو اتنے مدارم کے دفتر جو مشرق و مغرب میں کھلے ہوئے ہیں کیا یہ سب بے عقلوں کی داستان ہے؟ اور یہ کہتے ہیں انسان عقل و شعور کے ساتھ پیدا ہوا ہے تو اس کے معنی یہ کہ اتنے ظلم کرنے والے بے عقل و بے شعور تھے. کہاں غلطی ہو رہی ہے؟ منطق نے کہاں غلطی کی؟ کہاں ٹھوکر کھائے؟ عقل کے حوالے کیا, نتیجہ یہ ہوا کہ وہ عقل ہی کے حوالے ہو گیا, قانون نہ بن سکا. عقل سے اپیل کرتے جائیے, عقل سے اپیل کرتے جائیے, ظلم بند کرو, ظلم بند کرو. کسی کو بغیر کسی ثابت شدہ جرم کے سزا نہ دو. اب یہ عقل سے اپیل کی جائے گی یا پیچھے کوئی طاقت ہے کہ یہ قرآن ہے, یہ حدیث ہے, یہ فعل معصوم ہے, یہ تقریر معصوم ہے, یہ ارشاد پیغمبر ہے؟ اگر مسلمان ہو اور مسلمان بن کر جینا چاہتے ہو تو اپنے لیے بھی اور غیروں کے لیے بھی یہی سوچو کہ جہاں ظلم ہے وہاں عقل نہیں ہے. قرآن مجید یہ دستور حیات ہے آپ کا, لا ترکنو الی الذین ظلموا فتمسکم النار. خبردار, ظلم کرنے والوں کے قریب بھی نہ جاؤ, ایسا نہ ہو کہ آتش جہنم تم کو کھا جائے. لا ترکنو الی الذین ظلموا, ظلم کرنے والوں کے نزدیک بھی نہ جاؤ. قرآن مجید آپ کے سامنے موجود ہے. جنت میں جنت والے جائیں گے, جہنم میں جہنم والے جائیں گے, سورہ اعراف. اور جب اہل جنت جنت میں اور اہل جہنم جہنم میں پہنچ جائیں گے تو اس وقت حکم ہوگا کسی مؤذن کو کہ اذان دے. یہ کون سی اذان کا وقت ہے؟ اذان نماز کے لیے ہے. حکم ہوگا اذان دے, یہ قرآن کے الفاظ ہیں. فأذن مؤذن بینہم, اہل جنت و اہل جہنم کے درمیان ایک مؤذن کھڑا ہو کر اذان دے گا. اب اذان جو دی جائے گی یہ نہیں کہ اللہ کی کبریائی ثابت ہو, یہ نہیں کہ محمد کی رسالت ثابت ہو. اب جو اذان دی جائے گی وہ ایک ہی جملہ ہوگا, الا لعنت اللہ علی الظالمین. سورہ اعراف, مؤذن مؤذن بینہم, ایک مؤذن ادا دے گا, لعنت اللہ علی الظالمین, اللہ کی رحمت سے ظالم دور ہیں. تو جاؤ جنت و جہنم کی تقسیم, تقسیم اس معیار پر کی جائے کہ کس نے ظلم کیا. تو سارے مدارس ختم ہو جاتے ہیں. تقریر یہاں تک پہنچ کر رکی
اور مجھے ایک مظلوم یاد آیا. دوسری محرم ہے اور میں اس مظلوم کا ذکر کرتے ہوئے اپنے آپ پہ فخر کرتا ہوں کہ کس وقت پر یہ مظلوم یاد آیا. کربلا میں عباس لڑے حسین تھے، علی اکبر لڑے باپ موجود تھا، آن و محمد لڑے ماموں دیکھ رہے تھے، قاسم لڑے چچا بار بار حملے کی فکر میں تھے، احباب لڑے سردار قافلہ نگراں تھا، مگر ہائے مسلم ابن عقیل. ارے کوئی جنگ کا دیکھنے والا بھی نہ تھا، کوئی یہ کہنے والا بھی نہ تھا کہ تم کو کیا حق ہے کہ لڑ رہے ہو. ایک پوری منظم طاقت کے مقابل میں فوج نہیں، اکیلا انسان لڑ رہا ہے. کوفے کی گلیوں میں لاشیں پڑی ہوئی ہیں، دار المارا کے دروازے پر مسلم پہنچ کر اسیر ہوئے، شیر کے ہاتھوں کو پیچھے سے باندھ دیا گیا، دربار میں لایا، لوگوں نے کہا ابن زیاد پہ سلام کر، اللہ نے احقاق حق. مالی امیر سوا حسین، میرا کوئی امیر نہیں ہے حسین کے علاوہ. کہا کچھ کہنا تو نہیں ہے؟ ہاں ہاں دو تین باتیں. سب نے منہ پھیر لیا تھا، کچھ مقروض ہوں یا ذرا بھیج دو اور بدا کر دو. دوسرے مناسب سمجھو تو قتل کے بعد دفن کر دو، اور اگر یہ دو باتیں منظور نہیں تو تیسری بات پر ضرور عمل کرو، میرے آقا کو کوئی لکھ دو خط کہ آقا بچے چھوٹے چھوٹے مولا ادھر نہ آئیے، آقا ادھر نہ آئیے. زیاد نے کہا کہ کوئی ہے جو مسلم کا سر تن سے جدا کرے؟ بکر ابن حمران جس کو صبح کو قتل کیا تھا مسلم نے، اس کے بیٹے نے کہا کہ میں قتل کروں گا. بام کی سیڑھیوں پر سے اس اسیر کو جو آل محمد کی مرضی کا نمائندہ تھا اور جس کو حسین نے یہ اختیار کل دیا تھا کہ چاہو صلح کرو چاہو جنگ، مگر جس نے جنگ پسند کی وہ یہ کہتے ہوئے سیڑھیوں پر چلا بسم اللہ وباللہ. Oh,
وعلى ملة رسول الله سعيات ترهوی بالائے بام پہنچا قاتل نے تلوار اٹھائی ہاتھ سے تلوار چھوٹی دوڑتا ہوا ابن زیاد کے پاس آیا ابن زیاد نے کہا کیا بات ہے کیوں کانپ رہا ہے کہا تلوار اٹھائی تھی میں نے ایک بوڑھے انسان کو تلوار کے نیچے دیکھا جو مجھ سے بڑی حسرت سے کہہ رہا تھا ارے میرے بچے نے کیا قتل قطع کی کیوں مار رہا ہے حقوق بشر قرآن نے دیے تھے کوئی ہے پوچھنے والا اس نظام حکومت سے کہ مسلم کی خطا کیا ہے اور ایسے میں اس نے کہا یہ تیرا وہم باطل ہے یا کسی اور کو بھیجوں گا یا واپس جا وہ آیا مگر اس کے آنے میں جو دیر ہوئی تو یہ آہستہ آہستہ گوشہ بام تک ٹہلتے ہوئے مسلم پہنچے دیکھا ذی‌الحجہ کی نمی تاریخ ہے مسلمان عید کی تیاریاں کر رہے ہیں بچے اپنے اپنے بزرگوں کے کانوں پر بیٹھے ہوئے تماشا کر رہے ہیں شاید اسی لیے حافظ نے کہا ہو کہ جرم عشق تو عام می کشند و گاؤ گائی تو نیز بر سر بام کہ خوش تماشائی نزدیک پہنچے مجمع کو دیکھا اور دیکھ کے کہا اس کا گلا نہیں ہے کہ تم نے وفا نہ کی مگر ایک خواہش ہے اس شہر میں کچھ دنوں کے بعد میرے دو بچے آئیں گے وہ بچے آئے تو ان بچوں کو یہ نہ کہنا کہ تمہارا باپ یہاں قتل کیا گیا اس کے پاس قاتل سے کہا دو رکعت نماز پڑھ لوں کون نہیں اب حق ادا ہو رہا ہے کہا تو اپنا کام کر میں اپنا کام کرتا ہوں کعبے کی طرف رک گیا کہا السلام علیکم یا رسول اللہ ذی‌الحجہ کی نویں تاریخ تھی سلام ہو تجھ پر اے رسول کے لال حسین ابن علی منزل سوق پر خیمے کے باہر کرسی پر تشریف فرما تھے پردے کے قریب بہن کھڑی ہوئی بھائی کو دیکھ رہی تھی ایک مرتبہ حسین تعظیم کے لیے کھڑے ہو اور بے اختیار کہا وعلیک السلام وعلیک السلام بہن نے کہا کس کو سلام کیا کہا زینب آہستہ بولو میری بہن رقیہ بھی پیچھے ہے وہ مسلم بام پر ہے اس کو قتل کیا جا رہا ہے کیا تم دیکھنا چاہتی ہو یہ کہہ کے ایک مرتبہ زمینوں کو اشارہ کیا زمینوں کی تنابیں کھنچ گئیں ایک مرتبہ زینب نے دیکھا تلوار کے نیچے بھائی کو